ویلکم بیک. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے کہا ہے کہ حکومتی مذاکراتی ٹیم ہمارے مطالبات سے بھاگ رہی ہے. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے کہا ہے کہ حکومتی مذاکراتی ٹیم ہمارے مطالبات سے بھاگ رہی ہے. راولپنڈی میں دھرنے کے ساتویں روز کارکنوں سے گفتگو کرتے ہوئے حافظ نعیم الرحمان کا کہنا تھا کہ حکومتی مذاکراتی ٹیم کے پاس ہماری کسی بات کا جواب نہیں. ہم سے بجلی قیمت وصول کریں, اضافی ٹیکس وصول نہ کریں. جو بجلی بن ہی نہیں رہی اس کی قیمت بھی ہم سے وصول کی جاتی ہے. اس ملک میں 1994 سے ہی آئی پی پیز کا دھندا شروع ہوا. انہوں نے کہا کہ جماعت اسلامی جو مطالبات کر رہی ہے وہ تمام حقیقت پر مبنی ہیں. حکومت مختلف لوگوں سے کہلوانا چاہ رہی ہے. جماعت اسلامی کے مطالبات قابل عمل نہیں. جماعت اسلامی جو مطالبات کر رہی ہے وہ ایسا نہیں ہے کہ حقیقت پر مبنی نہیں ہے. لوگوں کے ذریعے سے حکومت یہ کہلوانے کی کوشش کر رہی ہے کہ جماعت اسلامی کے دھرنے کے جو مطالبات ہیں وہ قابل عمل نہیں. حافظ نعیم الرحمان کا کہنا تھا کہ جن لوگوں نے آئی پی پیز معاہدے کیے ان کو بھی فکس ہونا چاہیے تاکہ آئندہ قوم کے ساتھ مذاق نہ ہو. آئی پی پیز والا معاملہ جب تک حل نہیں ہوگا ہمارا دھرنا ختم نہیں ہوگا. حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ جس رکن ارکان اسمبلی اور سرکاری افسر کو گاڑی چلانی ہے وہ پرائیویٹ پیٹرول ڈلوائے. تمہارے گھر کی شاپنگ کا خرچہ مڈل کلاس اور تاجر برداشت نہیں کریں گے. وہ تنخواہ دار طبقے پر ٹیکس لگا رہے ہیں مگر جاگیرداروں پر ٹیکس نہیں لگا رہے. امیر جماعت اسلامی کا مزید کہنا تھا کہ گورنمنٹ سود پر اپنے ہی بینکوں سے قرضے لے رہی ہے. حکومت سے مذاکرات کا تیسرا دور میڈیا پر ہونا چاہیے. یہ مہنگی بجلی جو مہنگے طریقے سے بن رہی ہے یہ قوم کیوں ادا کرے, اس کے پیسے ہم کیوں دیں؟ لہذا آئی پی پیز کا معاملہ جب تک ریزالو نہیں ہوگا یہ دھرنا بھی ختم نہیں ہوگا. کراچی سے تعلق رکھنے والے شبی حیدر لائن تبدیل کیے بغیر 1 کلومیٹر طویل قرآن پاک لکھنے جا رہے ہیں. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں. کراچی سے تعلق رکھنے والے شبی حیدر لائن تبدیل کیے بغیر 1 کلومیٹر طویل قرآن پاک لکھنے جا رہے ہیں, جبکہ وہ کیلیگرافی کے ذریعے پوری دنیا کو پیغام دینا چاہتے ہیں کہ قرآن کریم میں دنیا اور آخرت کی کامیابی کے تمام رہنما اصول موجود ہیں. کراچی سے تعلق رکھنے والے خط کوفی کے ماہر خطاط سید شبی حیدر, جو پیشے کے اعتبار سے الیکٹریکل انجینئر ہیں, ان کا کہنا ہے کہ مجھ سے پہلے خط کوفی مربع کو اتنی بڑی سطح پر کسی نے نہیں لکھا. وہ یہ کام عبادت سمجھ کر کرتے ہیں. انہیں یہ اعزاز بھی حاصل ہے. جیومیٹریکل پیٹرن کا مزید اضافہ کر کے خط کوفی مزید حسین بنا دیا ہے. نئے انداز متعارف کرائے ہیں اور اس کے 114 خطوط پر کام کیا ہے. ان کا کہنا ہے کہ خط کوفی عربی میں لکھائی کا نہایت قدیم طریقہ دقیق اسکرپٹ ہے. ہر خطاط اس میں کام کرنا اپنے لیے باعث شرف سمجھتا ہے. شبی حیدر زیدی کا کہنا ہے کہ انہوں نے خط کوفی مربع مسلسل متعارف کرایا ہے اور اس کی بنیاد پر 1 کلومیٹر طویل قرآن پاک کا بنیادی ڈیزائن تیار کیا ہے. شبی حیدر زیدی میٹالک قرآن شریف بنانے کا ارادہ رکھتے ہیں جو دنیا کا واحد قرآن شریف ہوگا. وہ اپنے اس عمل کے ذریعے دنیا کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ اللہ نے انسان کو زندگی گزارنے کے لیے قرآن کریم کی صورت میں ایک لائحہ عمل عطا کیا ہے جس میں کامیاب زندگی گزارنے کے لیے تمام اصول موجود ہیں. جب یہ خط ایجاد ہوا تو اس کے بعد خود بخود قدرت کی طرف سے میرے ذہن میں یہ بات آئی کہ کیوں نہ اس میں ایک طویل اور قرآن شریف جو ہے اس کو بنایا جائے. تو اب رب کریم کا شکر ہے کہ میں اس نے اللہ تعالیٰ نے مجھے کامیابی دی اور یہ دنیا کا پہلا 1 کلومیٹر لانگ قرآن شریف جو ہے اس کو ہم بنانے میں کامیاب ہو گئے ہیں. اس کی بیسک ڈیزائن ہم نے بنا لیا ہے. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا ہے کہ باہر سے ادھار لے کر ملک کی اقتصادی حالت بہتر نہیں کر سکتے. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا ہے کہ باہر سے ادھار لے کر ملک کی اقتصادی حالت بہتر نہیں کر سکتے. ایس ای سی پی ہیڈ آفس بلڈنگ کی افتتاحی تقریب سے خطاب میں وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا کہ معاشی صورتحال یہ ہے کہ 1 ارب ڈالر یا اس سے کم کے لیے باہر جانا پڑتا ہے. پاکستان کی مقامی مارکیٹ میں بہت استطاعت موجود ہے جس کو بروئے کار لانے کی ضرورت ہے. وزیر خزانہ کا کہنا تھا کہ اسٹیٹ بینک نے شرح منافع کو کم کیا ہے. آئی ایم ایف کے نئے قرض پروگرام سے عالمی سطح پر اعتماد بہتر ہوا ہے. نجی شعبے کی سرگرمیوں کو فروغ دینا چاہتے ہیں. حکومت ایسے کاروبار میں شامل نہیں ہوگی جو کہ نجی شعبہ کرتا ہے. وزیر اعظم اس آئی ایم ایف پروگرام کو آخری پروگرام قرار دینا چاہتے ہیں. محمد اورنگزیب نے کہا کہ آئی ایم ایف پروگرام کو آخری بنانے کے لیے توانائی سیکٹر میں فوری اصلاحات کرنا ہوں گے. آئی ایم ایف پروگرام میں رہتے ہوئے اصلاحات کرنی ہوں گی اور نجکاری پالیسی پر عمل کرنا ہوگا. باہر سے ادھار لے کر ہم ملک کی اقتصادی حالت بہتر نہیں کر سکتے. محمد اورنگزیب نے مزید کہا, ریگولیشنز میں جہاں بھی قانون سازی کی ضرورت ہوگی تو حکومت سپورٹ کرے گی. معیشت کے لیے اچھی خبریں آنا شروع ہو گئی ہیں.
پچ نے پاکستان کی ریٹنگ کو بہتر کیا ہے۔ اگر ہم نے یہ اس کو آخری پروگرام بنانا ہے فنڈ کا، تو whether it's on the taxation side, whether it's on the energy side, whether it's on the SOE reforms and the privatization side, we have to move forward. ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرہ بلوچ نے ہفتہ وار پریس بریفنگ میں کہا ہے کہ حماس کے سیاسی بیورو کے سربراہ اسماعیل ہنیہ کا قتل اسرائیلی جارحیت ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرہ بلوچ نے کہا ہے کہ پارہ چنار پر ایرانی بیان غیر ضروری ہے۔ ممتاز زہرہ بلوچ نے ہفتہ وار پریس بریفنگ میں کہا، حماس کے سیاسی بیورو کے سربراہ اسماعیل ہنیہ کا قتل اسرائیلی جارحیت ہے، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں اور اسماعیل ہنیہ کے اہل خانہ سے تعزیت کرتے ہیں۔ اسماعیل ہنیہ کو شہید کرنے والوں کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، اسرائیل کے نئے ایڈونچرزم سے جنگ کو تقویت ملے گی۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا تھا کہ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے ایران کا دورہ کیا، جہاں ایرانی صدر مسعود پزیشکیان کی تقریب حلف برداری میں شرکت کی اور ایرانی قیادت کو تہنیتی پیغامات بھی پیش کیے۔ ڈیپیوٹی پرائم منسٹر اینڈ فارن منسٹر سینیٹر محمد اسحاق ڈار وزٹڈ تہران آن ٹیوزڈے ٹو ریپرزینٹ پاکستان ایٹ دی انویسٹیچر سیریمونی آف پریزیڈنٹ آف ایران ڈاکٹر مسعود پزیشکیان۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان اسرائیل کے علاقے میں جارحیت اور لبنان پر حملے کی شدید مذمت کرتا ہے، یہ عالمی قوانین، اقوام متحدہ اور لبنان کی سالمیت و خود مختاری کی کھلی خلاف ورزی ہے، اسرائیل کی خطرناک جوہریت سے خطے کا امن خطرے میں ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی رپورٹس آئی ہیں جن سے ہماری بات کی تصدیق ہوئی، جو ہم عرصے سے کہہ رہے ہیں، ٹی ٹی پی کو افغانستان کے اندر سے سپورٹ ملتی ہے، اس کے نئے لوگوں کی افغانستان میں تربیت ہو رہی ہے، افغانستان پر زور دیتے ہیں کہ دہشت گرد گروپس کے خلاف کاروائی کریں۔ کرم پارہ چنار میں ہلاکتوں سے متعلق ایرانی بیان کے حوالے سے ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ کسی بھی انسان کا قتل ناقابل برداشت ہے، پاکستان اپنے شہریوں کے تحفظ کو یقینی بنانے کے حوالے سے ذمہ دار ہے۔ پارہ چنار پر ایرانی بیان غیر ضروری ہے، جس میں پارہ چنار کی مکمل صورتحال کا احاطہ موجود نہیں، وزارت داخلہ اس حوالے سے کام کر رہی ہے۔ لاہور میں ہونے والی موسلادھار بارش نے 44 سالہ ریکارڈ پھر توڑ دیا، جبکہ مختلف حادثات میں بچی سمیت 3 افراد جاں بحق جبکہ 7 زخمی ہو گئے۔ لاہور میں ہونے والی موسلادھار بارش نے 44 سالہ ریکارڈ پھر توڑ دیا، جبکہ مختلف حادثات میں بچی سمیت 3 افراد جاں بحق اور 7 افراد زخمی ہو گئے۔ لاہور میں آج ہونے والی موسلادھار بارش سے جل تھل ایک ہو گیا۔ رواں مونسون میں ہونے والا یہ دوسرا بڑا بارش کا اسپیل ہے، جس میں 300 ملی میٹر سے زائد بارش ریکارڈ کی گئی ہے۔ لاہور میں ایئرپورٹ کے علاقے میں 353 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ گزشتہ دنوں ہونے والی سب سے زیادہ بارش 315 ملی میٹر تاج پورہ میں ریکارڈ کی گئی تھی۔ نشیبی علاقوں میں گھروں میں پانی داخل ہونے سے لوگوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ سڑکوں پر پانی جمع ہونے سے ٹریفک کی روانی متاثر ہوئی۔ سڑکوں پر بعض جگہوں پر 1.5 فٹ تک پانی جمع ہونے سے گاڑیوں کا گزرنا دشوار ہو گیا۔ لاہور میں موسلادھار بارش سے بجلی کا نظام متاثر ہوا اور 407 فیڈر ٹرپ کر گئے۔ فیڈر ٹرپ ہونے اور دیگر تکنیکی خرابیوں کے باعث شہر کے بڑے حصے میں بجلی کی فراہمی معطل ہو گئی۔ بجلی کی بندش سے شہریوں کو پریشانی کا سامنا ہے۔ موٹر وے پولیس کی جانب سے عوام سے انتہائی ضرورت کے تحت سفر کرنے اور دوران سفر احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی اپیل کی گئی ہے۔ دوسری جانب شہر قائد میں رات گئے سے بارش کا سلسلہ وقفے وقفے سے جاری ہے، جبکہ شہر میں سمندری ہوائیں بحال ہونے سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق کراچی میں صبح سے متعدد علاقوں میں کہیں تیز تو کہیں ہلکی بارش کا سلسلہ جاری ہے، جبکہ آج دن بھر وقفے وقفے سے بادل برسنے کا امکان ہے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروباری ہفتے کے چوتھے روز مندی کا رجحان دیکھنے میں آیا، اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروباری ہفتے کے چوتھے روز مندی کا رجحان دیکھنے میں آیا اور انڈیکس 77,000 پوائنٹس کی نفسیاتی حد کھونے کے بعد پھر بحال ہوا، تاہم اسٹاک مارکیٹ میں مندی کا رجحان غالب رہا۔ بازار حصص میں جمعرات کے روز کاروبار کا آغاز 155 پوائنٹس کی مندی سے ہوا، جب کے ایس ای 100 انڈیکس 78,000 پوائنٹس کی نفسیاتی سطح کھو بیٹھا اور گھٹ کر 77,740 پوائنٹس کی سطح پر آ گیا۔ دن بھر کاروبار کے دوران اتار چڑھاؤ کا سلسلہ جاری رہا اور کے ایس ای 100 انڈیکس بڑھ کر 77,740 پوائنٹس کی سطح پر بند ہوا۔ نیوز بلٹن سے فی الحال اتنا ہی، اپنی میزبان مہرین امین کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔